अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एन टीवी उर्दू। इस चैनल में हम आपके लिए बहुत ही इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। बीवी, मैं ड्राइवर को नौकरी से निकाल रही हूँ क्योंकि आज मैं दूसरी बार मरते मरते बची हूँ। शोहर: बेगम, इसे एक मौका और दो। जोड़े आसमानों पर बनते हैं और पार्कों में पकड़े जाते हैं। टीचर: खूबसूरत लड़की को इंग्लिश में क्या कहते हैं? स्टूडेंट: आई लव यू। लोगों के पास वैलेंटाइन है, मेरे पास वेला टाइम है। न ढोला होसी न रोला होसी। बीवी शोहर से: वो सामने शराबी देख रहे हैं, मैंने इसे 10 साल पहले शादी से इनकार किया था, वो आज तक पीता है। शोहर: वाह, इतना लंबा जश्न। अच्छे कजन्स और सोशल मीडिया पर लड़की किस्मत वालों को मिलती है। गर्मियों में बिजली जाते साथ ही पूरी मच्छर बरादरी में खुशी की लहर दौड़ने लगती है। मुझे आज बहुत रोना आया जब मुझे पता चला कि मुझसे छोटे भाई की 2 माशूके हैं। शादी इतनी भी लेट ना हो कि दुल्हन के हाथों से ज्यादा दुल्हा के बालों पे मेहंदी लगानी पड़े। बेवकूफ शहरी, ये सामने जो गाय नजर आ रही है, इसके सींग क्यों नहीं है? देहाती: सींग ना होने की बहुत सी वजूहात होती हैं। बाज के सींग टूट जाते हैं और बाज के हम काट देते हैं। बाकी रही वो सामने वाली गाय की बात, तो इसके सींग इसलिए नहीं है क्योंकि वो गाय नहीं, घोड़ा है। शोहर: तुम सारा दिन घर पर होती हो, फिर भी घर की सफाई क्यों नहीं करती? बीवी: आप भी तो सारा दिन ऑफिस में काम करते हैं, फिर भी हम अमीर क्यों नहीं होते? पीएसएल में से नाम निकाल के ईसीएल में डाल दें, राना फवाद का हुकूमत से मुतालबा। एक बुजुर्ग 10 साल बाद एक मुकदमा जीत गए। जज: मुबारक हो बुजुर्गो, आप केस जीत गए। बुजुर्ग: शुक्रिया बेटा, अल्लाह तुम्हें इतनी तरक्की दे कि तुम थानेदार बन जाओ। जज हैरानगी से: बुजुर्गो, मैं तो जज हूँ, जज तो थानेदार से बड़ा होता है। बुजुर्ग: नहीं, मेरी नजर में थानेदार बड़ा है। जज: वो किस तरह? बुजुर्ग: आपको केस खत्म करने में 10 साल लग गए और ये थानेदार शुरू में ही कह रहा था। बुजुर्गो, 5000 रुपए दे दो, केस यहीं खत्म कर दूंगा। मुझसे वो कहती है तुम्हारी जिंदगी बना दूंगी, और बनाना इसको दाल चावल भी नहीं आते। एक डॉक्टर अस्पताल से बहुत उदास सा घर लौटा तो बीवी ने पूछा, क्या बात है, ये मुंह क्यों लटका हुआ है आपका? डॉक्टर: आज हमारे वार्ड की छत गिर गई, जिसकी वजह से सारा अमला जान बहक हो गया। बीवी: उफ, खैर शुक्र है आपकी जान तो बच गई, लेकिन कैसे बच गए आप? डॉक्टर: मैं थोड़ी देर के लिए बाहर सिगरेट पीने गया था। बीवी: चलो आपकी जान तो बच गई, बड़ा करम हो आप पर। डॉक्टर: अभी अभी गवर्नमेंट ने मरने वालों के घर वालों को 50-50 लाख मुआवजा देने का ऐलान किया है। बीवी: आग लगे तुम्हारी सिगरेट को, 1000 बार कहा है ना पिया करो सिगरेट, ना पिया करो सिगरेट। उस्ताद: भैंस की कितनी टांगे होती हैं? शागिर्द: सर, ये तो कोई बेवकूफ भी बता सकता है। उस्ताद: इसीलिए तो तुमसे पूछ रहा हूँ। उस्ताद: मशहूर लड़ाइयों के मुतालिक बताओ। शागिर्द: अम्मी ने घर की बातें बाहर बताने से मना कर रखा है। उस्ताद: मुन्ने, तुम कल स्कूल क्यों नहीं आए? शागिर्द: आप ही ने तो कहा था कि बगैर सबक याद किए स्कूल ना आना। एक खान साहब ने मौलवी साहब से पूछा, क्या जन्नत में नस्वार मिलेगी? मौलवी साहब: हाँ जरूर मिलेगी, लेकिन इसको थूकने के लिए तुम्हें जहन्नुम जाना पड़ेगा। उस्ताद: सबसे ज्यादा सोना कहाँ मिलता है? शागिर्द: जनाब, चारपाई पर। पप्पू दूध वाले से: 1 किलो भैंस का दूध दे दो। दुकानदार: तुम्हारा बर्तन छोटा है। पप्पू: अच्छा तो फिर बकरी का दे दो।
لڑکیوں پر یہ خبر کسی بجلی کی طرح گرتی ہے اور ان کے پیروں تلے سے زمین نکل جاتی ہے. جب صبح امی جگاتے ہوئے کہتی ہیں چلو جلدی اٹھ جاؤ, آج کام والی ماسی نہیں آئے گی. تم پاکستانیوں کی ذہانت کی کیا بات کرتے ہو فراز؟ ہمارے پاکستان کے نوجوان ہر طرح کی بیٹری کو زبان سے چاٹ کر بتا دیتے ہیں کہ کتنی چارج ہے. ایک دن میں نے اپنے موٹے دوست کو کہا کہ یار خود موٹے ہو گئے ہو, ایکسرسائز کر لیا کرو. کہتا میرا موٹاپا میری مرضی. ایک دن میں تھکا ہارا گھر پہنچا تو گھر آتے ہی مجھے اسمیل سی محسوس ہوئی. دیکھا تو بھائی نے 3 دن سے پرانی بنیان پہن رکھی تھی. میں نے بھائی کو کہا بھائی 3 دن بنیان پہنے ہو گئے ہیں, بدل لو مہربانی کر کے. بھائی کہنے لگا میری بنیان میری مرضی. ایک دن میں تھکا ہارا دفتر سے گھر واپس آیا. آتے ہی بوٹ اتارے اور صوفے پر جا گرا. بیوی چلا کر بولی جرابیں اتار دیں, بہت بو آ رہی ہے. میں نے کہا میری جرابیں میری مرضی. میں نے ابو سے کل کہا ابو وہ 18 سال کے جوڑے نے بھی شادی کر لی. ابو بیٹا تو شیخ رشید کو فالو کرنا. ساس بہو سے تم بچوں کی تربیت ٹھیک نہیں کر رہی. بہو نہ تو انہیں نہلاتی ہو اور نہ ہی صاف کپڑے پہناتی ہو. بہو بس کرو ماں جی, آپ کی تربیت بھی میرے سامنے ہے. ماشاءاللہ سرتاج کو نہائے ہوئے آج 4تھا دن ہے. شادی سے پہلے کنفرم کر لینا تمہارا بندہ کہیں ٹک ٹاک پر مراسی تو نہیں. عشق میں کچھ نہیں رکھا, جو رکھا ہے فریج میں ہی رکھا ہے بس. اتنی بےعزتی تو دشمن نہیں کرتے جتنی بےعزتی جگری دوست کرتے ہیں. ایک مراسی پیٹرول پمپ پر گیا اور 20 روپے دے کر بولا ٹینکی فل کر دو. پیٹرول پمپ والے نے کہا 10 روپے اور دے, تیرا پیٹرول پمپ بھی صحیح پا لینے ہیں. چین میں مریضوں کی تعداد 78,000 جبکہ پاکستان میں وائرس کے ماہرین کی تعداد 10 لاکھ تک پہنچ گئی ہے. قدر کرو اس بہن کی جو رات کے 3 بجے بھی آپ کے ایک میسج پر گیٹ کھول کر آپ کو ابا کی ڈانٹ سے بچا لیتی ہے اور چھتروں سے بھی. ناراض بیوی سے بحث کرنا نانی کو آئی فون کے فنکشن سمجھانے کے برابر ہے. لڑکے والے مجھے اپنے بیٹے کے لیے ایسی لڑکی چاہیے جو زیادہ کھاتی پیتی نہ ہو اور زیادہ بولتی بھی نہ ہو. ایسی لڑکی تو آپ کو صرف ICU میں ہی مل سکتی ہے. پھوپھو ڈاکٹر کو چیک اپ کروانے گئی. ڈاکٹر پھوپھو سے منہ کھولو پھوپھو, تمہاری بیٹی کا اسامہ کے ساتھ چکر ہے. کچھ دوستوں کی شکل دیکھ کر نصرت فتح علی خان کی وہ غزل یاد آ جاتی ہے, ان کی معصومیت پر نہ جانا. اماں سے پٹائی اور باپ سے دھلائی نصیب والوں کو ہی عطا ہوتی ہے. شکر ہے میں بڑا نصیب والا ہوں. عورت اپنے سسرال کا حال سناتے وقت جیو نیوز بن جاتی ہے اور اپنے میکے کا حال سناتے وقت PTV بن جاتی ہے. لفظ دوست, تشریح, عزت نہ کرنے والی عجیب و غریب بے ڈھنگی لاپرواہ مخلوق. چودھری صاحب اور ملک صاحب میں یہ مقابلہ رہتا تھا کہ کون فجر کی نماز کے لیے پہلے پہنچتا ہے. چودھری صاحب ہمیشہ ہی ملک صاحب سے پہلے مسجد میں ہوتے تھے. آخر ایک دن ملک صاحب نے چودھری صاحب سے پوچھا تم کیسے مینج کر لیتے ہو؟ میں نے تو بہت کوشش کی مگر کبھی تم سے پہلے فجر میں نہ پہنچ پایا. چودھری صاحب یار میری 2 بیویاں ہیں جو کہ ایک دوسرے سے سبقت لے جانے میں میری مدد کرتی ہیں. یہ سب ان کی خدمت اور احسان کا نتیجہ ہے. ملک صاحب نے فیصلہ کیا کہ وہ بھی دوسری شادی کریں گے اور ایسی مثال قائم کریں گے, لہٰذا انہوں نے دوسری شادی کر لی. الحمدللہ آج کل ملک صاحب بھی چودھری صاحب کے ساتھ مسجد میں ہی سوتے ہیں. اکثر بیویاں یہ دھمکی دیتی ہیں کہ محض بچوں کی وجہ سے رکی ہوئی ہوں ورنہ کب کا گھر چھوڑ کر چلی جاتی. میں نے کہا اب تو بچوں کی شادی بھی ہو گئی ہے, نکل کیوں نہیں جاتی؟ نیک بخت کہنے لگی بس پوتے کی شادی دیکھ لوں پھر سکون سے چلی جاؤں گی.
ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. لائک کیجیے ہمارا پیج NTV اردو اور ویڈیو پسند آئے اسے ضرور شیئر کیجیے.